يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رمضان تجلى وابتسما. سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ ہم رمضان کا استقبال کیسے کریں. رمضان میں تین بڑی عبادتیں ہیں، ولا عمل الا بنیت، اور کوئی عمل اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کہ نیت درست نہ ہو. مومنوں کے محبت کی علامت یہ ہے کہ مومن نیکیوں سے محبت کرتا ہے. اللہ رسول فرماتے ہیں، ایمان اور احتساب کے ساتھ جس نے روزہ رکھا پھر ایسے روزے دار کے روزے کی برکت سے غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. دعا مانگنے میں اتنے عاجز اور فقیر بن جائیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ سے بڑا محتاج اللہ کا کائنات میں کوئی نظر نہ آئے. رمضان تجلا وابتسما. نئے کپڑے سے عید نہیں ہوتی، اصل میں عید اس کی ہے جس نے رمضان سے فائدہ اٹھایا ہو اور اس کے گناہوں کی مغفرت ہو چکی ہو.